together. Radio Manu 91, where it's always better. Where it's always better. Yo, सुबह का सूरज या शाम का रंग, we bring you joy हर जुबान का धन. Community की बात हम हैं आपके साथ, let's spread the love, चलो मिल के साथ. Tune in, turn up, दिल से बात करो. Radio Manu 92 FM के साथ चलो. Every voice counts, हर लम्हा यहाँ. चलो बात करके देखते हैं, let's all shine on. Yo, let's all go. सेहत की बात और dreams to share. Radio Manu 92 FM, we're always there. From unity to joy, we bring the light. Every word, every tune makes everything right. Listen up, it's time to unite. Radio Manu 92 FM, shining bright. Dill se suno, we love and care. Chalo baat karke dekhte hain, let's take it there. So come along for the ride. Radio Manu 92 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं. Your voice, your guide. आप सुन रहे हैं रेडियो मानू 90.0 FM. चलो बात करके देखते हैं. This is Radio Manu 90.0 FM, presenting Meet the Author. दोस्तों आदाब, मैं अमानुल्लाह IMC मानू के प्रोग्राम मीट द ऑथर में आपका खैर मकदम है. जैसा कि आपको मालूम है कि इस प्रोग्राम में हम एक मुसन्निफ़ को बुलाते हैं और उनकी किताब के हवाले से गुफ्तगू करते हैं. आज की हमारी मेहमान हैं डॉक्टर आयशा जबीन. इनकी किताब हक़ महर पर हम गुफ्तगू करेंगे. आपका इस प्रोग्राम में मैं इस्तक़बाल करता हूँ. बेहद शुक्रिया. किताब के हवाले से गुफ्तगू करने से क़ब्ल मैं ये चाहता हूँ कि आप अपना मुख्तसर तारुफ़ पेश करें. आदाब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. मेरा नाम आयशा जबीन है. मैंने MA, MPhil और PhD मुतालियात निस्वां वुमेन स्टडीज़ से की है. मदरसा सबीलुल फलाह की डायरेक्टर हूँ और इसके अलावा तेलंगाना वीमेन सेफ्टी विंग में एज ए काउंसलर मुस्लिम ख़वातीन के घरेलू तशद्दुद के मसाइल को ऑनलाइन हल करने में मैं अपना थोड़ा बहुत किरदार अदा कर रही हूँ. जी, आपकी किताब है हक़ महर. मेरा आपसे पहला सवाल यही है कि ये मौजू आपके जहन में कैसे आया, या कि आपने इस मौजू पर लिखने के लिए क्यों सोचा? सबसे पहले तो मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करती हूँ कि उसने अल्लाह ताला ने मुझे इस मौजू पर क़लम उठाने का मौका अता फ़रमाया. जी. और मैं अपने असातिज़ा और शोबे के तमाम असातिज़ा की मशकूर हूँ और ख़ास तौर से मेरी गाइड डॉक्टर प्रोफेसर आमिना तहसीन साहिबा की मशहूर हूँ कि उनकी रहनुमाई से मैंने ये मौजू को इंतख़ाब किया. और 2012 में मैंने इस पर एमफिल का काम किया है. यानी हक़ महर और इस्लामी नज़रियात और मौजूदा सूरत हाल शहर हैदराबाद के तनाजुर में मैंने इसको एमफिल के मक़ाले के लिए मुंतख़ब किया था. तो ये मौजू इंतख़ाब करने का सबसे अहम वजह ये रही कि जैसे हम रिपोर्ट्स पढ़ते हैं, सचर कमेटी रिपोर्ट्स हो जो 2000 में जो शायद शाये हुई थी, या इसके अलावा जितने भी रिपोर्ट्स मुस्लिम ख़वातीन की हैसियत को लेकर आए हैं, तो उसमें मुस्लिम ख़वातीन की माशी पस्ती बताई जाती थी. तो जब हम इस्लाम का मुतालिया करते हैं, इस्लाम में दिए गए ख़वातीन के हुकूक़ की बात करते हैं, तो बेहतर तरीक़े से बाइज़्ज़त तरीक़े से इस्लाम ने ख़वातीन को माशी इक़्तिसादी हुकूक़ अता करके बहैसियत फ़र्द बहुत इज़्ज़त और बुलंदी अता की. लेकिन मुआशरे का ये हाल है. तो हक़ महर भी मुस्लिम ख़वातीन की इक़्तिसादी हुकूक़ में से एक हक़ है जो निकाह के अव्वल दिन से ही ख़वातीन को ख़ुद मजाजियत, ख़ुद मुख्तारियत की तालीम देता है. ये हक़, तो इस हक़ से महरूम है ख़वातीन. जिस तरह जहेज़ और जोड़े की रस्म आम है, ये हक़
ہونے کے باوجود آج اس سے محروم ہو رہی ہیں خواتین. تو میں نے اس کے لیے اپنی گائیڈ سے مشورہ کیا, بات کی, تو انہوں نے بھی اس موضوع پر کام کرنے کے لیے میری رہنمائی کی. بالکل. تو ان کی رہنمائی سے 2012 میں میں نے مقالہ داخل کیا ایم فل کا. بعد ازاں اس کو ان کی رہنمائی سے ہی پروفیسر آمنہ تحسین کی میں نے اس کو کتابی شکل دی, اور اس کو تلنگانہ اردو اکیڈمی کا جزوی تعاون, مالی تعاون بھی رہا ہے. ماشاء اللہ. میری معلومات کے مطابق اس موضوع پر کئی کتابیں لکھی گئی ہیں, لہٰذا میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کی کتاب میں ایسا کیا مختلف ہے ان تمام کتابوں سے؟ جی, زمانے ماضی میں بھی مسلم خواتین کے حقوق پر مذہبی مبلغین نے بھی لکھا ہے, سماجی جہد کاروں نے بھی لکھا ہے, لیکن جتنے مبلغین نے لکھا ہے مطالعے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ مسلم خواتین کے حقوق کی اہمیت پر بہت کم بات کرتے ہیں. مسلم خواتین کے فرائض پر زیادہ توجہ دلائی جاتی ہے. جی. اور خواتین کے نقطہ نظر سے لکھی گئی بہت کم کتابیں ہیں, اور جو کتابیں ہیں وہ تو انگریزی میں ہیں, جو مسلم خواتین کی جو اردو سے زیادہ واقفیت رکھتی ہیں ان تک ان کی پہنچ نہیں ہے. تو اردو میں اس طرح کا کوئی کام سروے بیس, یہ ایک سروے بیس کتاب, سروے پر مبنی ہے, تو اس طرح کا کوئی کام نظر نہیں آیا. جی. تو جس میں ساری چیزیں یکجا ہیں, قرآن کا تصور ہے, عہد رسالت میں کیسا حق ادا کیا جاتا تھا وہ ساری باتیں ہیں, اور مکاتب فکر کا کیا نظریہ ہے, پھر آج کا صورتحال کیا ہے, یہ تمام چیزیں اس کتاب میں یکجا ہیں جو دوسری کتابوں میں بہت ہی کم نہ کے برابر ہے. بالکل. آپ نے ذکر کیا عہد رسالت کا. جی. تو عہد رسالت کا میں جو ہے حق مہر کا کیا تصور ہے, اس کے مختصر تھوڑا سا. جی, عہد رسالت میں جب ہم احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں یا سیرت النبی پڑھتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حالات, آپ کے جتنے بھی نکاح ہوئے ہیں سب میں مہر معجل یعنی جلد ادا کیا گیا, نکاح کے فوراً ساتھ ہی. اور جب صحابہ اکرام کی زندگی کو دیکھتے ہیں, جو ان کے حالات تو دھکی چھپی نہیں ہیں کسی سے, ان کی قسم پرسی کی حالات میں بھی انہوں نے نکاح کے فوراً بعد مہر کو معجل یعنی جلد ادا کیا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ بھی فرما دیا کہ جس شخص نے, بحقی کی روایت ہے حدیث نمبر 395, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس شخص نے نکاح کیا اور اس نے مہر دینے کی نیت نہ رکھی ہو تو ویسا شخص زانی ہے. بالکل. اور دوسری بات یہ بتا دوں کہ یہ ایک قرض کی طرح ہے, مہر بھی مرد کے ذمے قرض ہیں. تو جتنی احادیث ہم کو ملتی ہے, سیرت النبی ملتی ہے اور صحابیات کی زندگی ملتی ہے, سب میں مہر معجل اور اچھی خاصی رقم متعین کی گئی ہے. کہیں بھی یہ ذکر نہیں ملتا کہ مہر کو مؤخر رکھا گیا ہو. بالکل. آپ نے اپنی کتاب میں مختلف مکاتب فکر کے حوالے سے بات کی ہے, تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ حق مہر کے متعلق مختلف مکاتب فکر کے کیا نظریات آپ کی تحقیق میں سامنے آئے؟ جی, تو مکاتب فکر کی بھی جب ہم نظریات کی بات کرتے ہیں تو تفصیلی باب میرے کتاب میں موجود ہے, اس کا بس میں مختصراً یہ بتانا چاہوں گی. مکاتب فکر کے نظریات میں کوئی فرق نہیں ہے, بس بالکل مختصر سا اس کی ادائیگی میں اور رقم کی متعین میں مختصر ہلکا سا فرق پایا جاتا ہے. جیسے کہ امام ابو حنیفہ اور امام مالک کے یہاں کہ جو کم سے کم مقدار اور زیادہ سے زیادہ مقدار کا تعین پر ہی بس بات ہوئی ہے. اور سب نے جتنی بھی کتابیں لکھی ہیں تمام مکاتب فکر کی, سب میں مہر کو معجل ادا کرنے کی تلقین کی گئی ہے. جی بالکل. دوستوں, اب وقت ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم پھر حاضر ہوں گے. آپ سن رہے ہیں میٹ دی آتھر, ریڈیو مانو 90.0 FM کا بک ریویو شو. You are listening to Radio Manu, a community radio station. So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. Chalo baat karke dekhte hain. Your voice, your guide. This is Radio Manu 90.0 FM.
Let's listen to the Mindful Minute. महात्मा गांधी ने कहा है, दुनिया का अस्तित्व शस्त्र बल पर नहीं, दुनिया का अस्तित्व शस्त्र बल पर नहीं, सत्य, दया और आत्मबल पर है। Robert Frost once said, "In 3 words, I can sum up everything I've learned about life." It goes on. अगर मुश्किल दरपेश हो तो मुस्कुरा दो। हो सकता है कि तुम्हारी बदकिस्मती तुम पर तरस खाए और खुद ब खुद लौट जाए। डॉक्टर मार्टिन। ये है रेडियो मानू 90.0 FM। आप सुन रहे थे द माइंडफुल मिनट। For sales, marketing and brand promotions, write to us on Radio Manu at manu.edu.in. So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं. Your voice, your guide. आप सुन रहे हैं मीट द ऑथर, रेडियो मानू 90.0 FM का बुक रिव्यू शो। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका खैर मकदम है। हमारी बात हो रही है हक़ महर पर। आपकी ये तहक़ीक़ी किताब है, तो हम ये जानना चाहेंगे कि जो मुरवजा तरीक़ेकार हैं समाज में, वो क्या हैं महर की अदायगी को लेकर? वैसे तो हक़ महर की अदायगी में मुस्लिम मुआशरे में बहुत सारे तरीक़े मुरव्वज हैं, लेकिन यहाँ पर वक्त की कमी के बायस मैं चंद चीज़ों पर आपको जी बिल्कुल बताना चाहूँगी। पहला नज़रिया, जो महर की अदायगी जल्द हो रही है तो उसमें जो अदायगी है वो बिल्कुल कम है, मुअज्जल जो है जी, यानी फ़ौरन जो अदा किया जा रहा है। और दूसरी बात, जो महर मुअज्जल यानी ताख़ीर से अदा किया जा रहा है वो इस्तिताअत से ज़्यादा भी बांधा जा रहा है, एक बात। दूसरी बात ये है कि महर फ़ातिमी के नाम से आज भी कई इलाक़े हैं जहाँ पर 500 रुपया महर बांधा जाता है जी, आंध्रा के इलाक़े हैं। इसके अलावा महर 786 का महर आम है जी जी। ये हैदराबाद के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जहाँ तालीम की कमी है आज भी मौजूद है। इसके अलावा ख़ानदानी महर के इल्तिज़ाम में, ख़ानदानी महर के सिलसिले में, ख़ानदानी महर आज भी बरसों पुराना महर ख़वातीन को बांधा जा रहा है जी। हक़ महर की जब बात हो रही है तो मैंने मुताला किया, और जहाँ तक इसका ये सवाल बनता है कि सबसे पहला सवाल यही हो जाता है कि इसकी जो वाक़फ़ियत है समाज में, मर्द और ख़वातीन से जो वाक़फ़ियत है महर के मुतालिक, वो उसकी क्या सूरत हाल है? मेरे जो नताइज रहे हैं उसमें 80% से ज़ायद अफराद में महर की वाक़फ़ियत ना के बराबर है जी। इसमें मर्द ख़वातीन की अक्सरियत है और किसी तरह 75% तक मर्द भी हैं। तो कहीं कहीं मर्द को जो है ज़राए मालूम है, वहाँ तक पहुँच है, मसाजिद हो कि दूसरे ज़राए से उनको पहुँच जाती है जी, लेकिन ख़वातीन की सूरत हाल बहुत ही बुरी है वाक़फ़ियत के मामले में जी। अदम शऊर उनमें है, वो अपने ही हुकूक़ से नावाकिफ़ हैं। बिल्कुल। आपने अपनी किताब में मुख्तलिफ़ पहलुओं पर बात की है। मैं ये चाहूँगा कि आप ये बताएं, वाज़े करें, मतलब चंद अहम पहलू कौन कौन से हैं? जी जी, सबसे पहले तो महर का जो है तफसीली ज़िक्र किया गया, महर क्या है। कुरान के हवाले से महर का क्या तसव्वुर है कि जितनी कुरान की आयतें हैं, बेशुमार आयतें हैं, सूरतुन निसा ले लें आप, आयत नंबर 4, आयत नंबर 20, आयत नंबर 24 और 25, सूरतुल मुम्तहिना ले लें, तो ये सारी आयतों के हवाले से कुरान में महर का जो तसव्वुर है वो वाज़ेह किया गया। फिर उसके बाद अहद रिसालत में
جو طریقہ کار تھا اس کو واضح کیا گیا. پھر نیکسٹ جو ہے مختلف مکاتب فکر، جس طرح کے اہم مکاتب فکر ہیں ہندوستان میں، تمام عالم اسلام میں، جن کا بہت بول بالا ہے، جن کو لوگ مانتے ہیں، ان کے نظریات کو پیش کیا گیا. جی. پھر آج کے عصر حاضر میں کیا طریقہ کار ہے اس پر بات کی گئی، اور جو آج کا مروجہ طریقہ کار ہے وہ سارا سروے بیس ہے. اور اس میں ہم نے خزانہ آفس سے بھی جو ہے ریکارڈ حاصل کیا تھا. جی. تو وہاں سے بھی پتہ چلا 6 ماہ کا ہم کو حاصل ہوا خلا محمد نگر کا. تو وہاں سے جب ہم 6 ماہ کا ریکارڈ لیے تو بتایا گیا کہ 6000 شادیوں میں صرف 7% ہی مہر کی ادائیگی ہوئی. آپ نے کتاب میں مسلم پرسنل لا بورڈ کا بھی ذکر کیا ہے. جی. تو اس کے تعلق سے تھوڑا سا جو ہے روشنی ڈالیں کہ مسلم پرسنل لا بورڈ اور سماج میں کس طرح کا تعلق ہے، مطلب منفی مثبت جو چیزیں ہیں. جو مخالے کا کام ہو رہا تھا اس وقت، اس ضمن میں ہم نے مسلم پرسنل لا بورڈ کے اس وقت کے صدر کو لیٹر بھی لکھا تھا جی. اس موضوع کے متعلق کہ اس پر کیا کام ہو رہا ہے، کیا ہے. تو انہوں نے ہمیں یہاں پر اس وقت کے جنرل سیکریٹری جناب عبدالرحیم قریشی صاحب سے ملاقات کے لیے کہا. تو ہم نے ان سے وقت لیا اور ان کے پاس گئے اور اس موضوع پر بات کی کہ میں اس موضوع پر کام کر رہی ہوں. تو انہوں نے اس کی بہت ستائش کی اور کہا کہ بہت اچھا کام ہے. جی. تو جب ان سے دوران انٹرویو بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ مسلم پرسنل لا بورڈ جو ہے اس کے لیے کوئی ٹھوس اقدامات اختیار نہیں کر سکتا. جی. کیونکہ قانون جب بن جاتا ہے تو اس ادارے کو ترمیم کا حق ہو جاتا ہے. جی. تو مسلم پرسنل لا بورڈ ذہنی تبدیلی چاہتا ہے اس معاملے میں. انہوں نے یہ بات کہی تھی. اور اصلاح معاشرہ کی جو ان کی تحریک ہے اس کے ذریعے شعور بیداری کا کام وہ لوگ کر رہے ہیں محلوں میں اور دیگر پسماندہ علاقوں میں. اپنے اصلاح معاشرہ کی تحریک کے ذریعے اس موضوع پر بھی وہ کام کر رہے ہیں. لیکن جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا اس موضوع پر کوئی سروے بس کچھ کام ہوا ہے تو انہوں نے بتایا کہ نہیں، ابھی تک کوئی کام اس پر نہیں ہوا. جی. اور 2012 کی بات ہے اور میں کہوں گی کہ آج تک بھی شاید اس موضوع پر پرسنل لا بورڈ کی جانب سے کوئی اہم کام نہیں ہوا. حالانکہ دفعات بہت ساری جو ہے مجموعہ قوانین میں مرتب کر دیے گئے، لیکن اس پر سختی سے عمل آوری پرسنل لا بورڈ کی جانب سے نہیں کی جا سکتی. عصر حاضر میں جو ہے مہر کی کیا نوعیت ہے؟ مہر کی ادائیگی تو وہی 80% ہے. جی. سروے کے مطابق رسپونڈنٹ میں جو مہر کا تجزیہ ادائیگی کا جب تجزیہ کیا گیا تو پتہ چلا کہ مہر کی عدم ادائیگی 80% ہے. اور جب ان کے معاشی حالات کا جب ہم نے تجزیہ کیا تو 45% سے زائد 45% سے زائد جو ہے افراد کی معاشی حالت بہتر ہے، باوجود اس کے مہر کی ادائیگی میں تاخیر ہوتی ہے. جی. اس کے علاوہ جو مہر معجل متعین کیا جاتا ہے وہ رقم بالکل کم ہے. اگر ہم معاشرے میں شادی بیاہ کی بات کرتے ہیں تو شادی بیاہ پر بے پناہ اخراجات ہوتے ہیں. فنکشن ہال کا کرایہ ہی لے لیا جائے اور اس کو جو آرائش کرنا ہے، اس کو مزین کرنے کے جو اخراجات ہیں، اس سے بھی کم رقم جو ہے مہر کی متعین کی جاتی ہے. جی. ایک خاتون جس کے مہر کو اللہ تعالیٰ نے تحفہ کہا، وہ تحفہ کیا شادی خانوں کے اخراجات سے بھی کم متعین کرنا درست ہوگا؟ جی بالکل. اب رہی بات مہر معجل جو تاخیر سے ادا کرنے کی ہے، تو وہ اتنا باندھا جاتا ہے کہ زندگی بھر مرد ادا ہی نہیں کرتا. جی. اور اگر عدم ادائیگی ہوگی تو پھر وفات سے پہلے معاف کروا لینا، یا مرد کی وفات کے بعد معاف کروا لیا جاتا ہے. جی. میت کو سامنے رکھ کر عورت سے دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ مہر کو معاف کر دیا جائے. یہ بھی معاشرے میں عام ہے. جی. جبکہ مہر معاف نہیں ہوتا، یہ ایک قرض کی طرح ہے. اگر آدمی نے ادا نہ کیا ہو خاوند نے، تو اس کے ترکے میں سے سب سے پہلے قرض کی طرح اس کو دیا جائے گا. جی. لیکن معاشرے میں یہ چیز عام نہیں ہے. بس خواتین سے مہر کو معاف کروا لینے کی بات کی جاتی ہے. جی. اور اسی طرح اگر کوئی خاتون کا انتقال ہو جاتا ہے اور مرد نے اس کا مہر ادا نہ کیا ہو تو اس کا مہر اس کے بچوں کو وراثت کی طرح ملے گا. لیکن یہ بھی کہیں ہم کو نظر نہیں آتا. اسی طرح خواتین کو حق ہے مطالبے کا، لیکن عدم تحفظ طلاق کے ڈر سے
مرد کے تشدد کے ڈر سے وہ مطالبہ نہیں کر پاتی. خواتین نے جو ہمارے معاشرے میں جو خواتین کا جو ذہن بنا ہوا ہے اس کا مہر کا تعلق ان کے ساتھ طلاق سے جڑا ہوا ہے. جی وہ سمجھتی ہیں کہ اگر ہم مہر کا مطالبہ کریں گے تو مرد ہم کو طلاق کی دھمکی دے گا. تو عدم تحفظ خواتین میں پایا جاتا ہے جس کی وجہ سے وہ مہر کا مطالبہ نہیں کرتی. حالانکہ اللہ کے نبی نے تو نکاح کو فسخ کرنے کا بھی حکم دیا. اگر عورت مطالبہ کرتی ہے جی تو مرد نہیں ادا کرتا ہے تو نکاح فسخ کیا جا سکتا ہے. باوجود اس کے آج عورتیں اپنے حق کو چھوڑ رہی ہیں, دستبردار ہو رہی ہیں. بالکل. اب وقت ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم پھر ملیں گے. You are listening to Meet the Author, Radio Manu 90.0 FM's book review show. आप सुन रहे हैं रेडियो मानू, एक कम्युनिटी रेडियो स्टेशन. So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं. Your voice, your guide. Let's listen to अर्ज किया है. आदाब, मैं हूं डॉक्टर हशमत और आप सुन रहे हैं अर्ज किया है. अर्ज किया है में आज हम गुफ्तगू करेंगे शौकत थानवी की. शौकत थानवी का असल नाम मोहम्मद उमर था. वो उर्दू के मशहूर मिज़ाह निगार थे. मज़ाहिया तहरीरों और नावलों के अलावा उन्होंने रेडियो के लिए ड्रामे भी लिखे. उनके कलम में बला की रवानी थी. रोज़मर्रा की बातों और आए दिन पेश आने वाले वाक़यात को इस मज़े से बयान करते और उनमें ऐसे ऐसे दिलचस्प नुक्ते पैदा कर देते थे कि पढ़ने वाला बेख्तियार हंस पड़ता. वो अल्फाज के इस्तेमाल और जुमलों से भी हंसी पैदा करते थे. वो शोखी और ज़राफ़त के साथ उसका भी ख्याल रखते थे कि तहरीर में तहज़ीब से गिरी हुई बात या फ़िक्रा ना आने पाए. उनकी जुदत ज़हन मामूली बातों को भी दिलचस्प बना देती थी. स्वदेशी रेल, मौजे तबस्सुम, तूफ़ान तबस्सुम, शीश महल, जोड़ तोड़, कार्टून और खाजीजी वग़ैरह उनकी मशहूर किताबें हैं. शौकत थानवी ने शायरी भी की है, लेकिन वो मिज़ाहिया शायरी नहीं बल्कि संजीदा गज़ल की शायरी है. दोस्तों, ये थे शौकत थानवी और उनके अदबी कारनामे. कल आपसे फिर मुलाकात होगी. तब तक के लिए इजाज़त दीजिए. आदाब. आप सुन रहे थे अर्ज किया है. सेल्स, मार्केटिंग और ब्रांड प्रमोशंस के लिए हमसे राब्ता करें. Radio Manu at manu.edu.in पर. So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं. Your voice, your guide. You are listening to Meet the Author, Radio Manu 90.0 FM's book review show. दोस्तों, वक्फे के बाद एक बार फिर से आपका खैर मकदम है. हमारी बात हो रही है डॉक्टर आयशा जबीन से. आपकी किताब है हक़ महर. मेरा ये सवाल है कि हक़ महर से मुताल्लिक जो समाजी नज़रियात हैं वो आपको तहक़ीक़ में किस तरह सामने आते हैं, क्या मिलते हैं वो? सबसे बड़ा जो तसव्वुर हक़ महर की अदायगी में रुकावट बनने वाला है, जो नज़रिया एक अहम पाया जाता है, तो वो है नफ़क़े का तसव्वुर. हक़ महर को नफ़क़े के साथ, नानो नफ़क़े के साथ जोड़ दिया गया. जी. तो मर्द चूँकि ज़िंदगी भर ख़वातीन की देखभाल करता है, उनकी माशी ज़रूरतों को पूरा करता है, तो उसके लिए अलहायदा महर का मुतालबा
خواتین کو باعث عار سمجھتی ہیں کہ زندگی بھر وہ ہمارے لیے روزی روٹی کا انتظام کر رہے ہیں، تو نفقہ تو ادا کر رہے ہیں، تو اب اس میں دوسرا مہر کا کیا مطالبہ ہے؟ لیکن جبکہ قرآن و حدیث کی باتیں یہی بتاتی ہے کہ نکاح کے فوراً بعد ادا کر دیا جائے، جی اس کے بعد پھر نفقے کا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے آج کل جو دھات کی رقم بڑھ رہی ہے، دھات کی سونے ہو چاندی ہو، تو جب سے دھات کی رقم بڑھ رہی ہے تب سے دینار سرخ اور دینار شرعی میں متعین نہیں کیا جا رہا۔ جی بہتر ہوگا کہ اگر اس میں متعین کیا جائے تاکہ برسوں بعد بھی وہ چند معمولی سی روپیے یا معمولی سی رقم دے کر خواتین کے اتنے اہم حق کو، اتنے اہم تحفے کو معدوم نہ کیا جائے۔ جی اور یہ جو نظریات ہیں کہ کیا یہ مردوں کے ہی صرف ہیں یا خواتین کے بھی یہی نظریات جی ہیں؟ جی خواتین کے بھی یہی نظریات ہیں، کیونکہ ان میں شعور بیداری نہیں ہے، واقفیت نہیں ہے۔ ہم نے جب ان سے دوران انٹرویو پوچھا کہ آپ نے مطالبہ کیوں نہیں کیا، بولے کہ مرد ہماری دیکھ ریکھ کرتے ہیں، اب اس کو دوسرا ہم کیا مطالبہ کریں۔ جس طرح آج ہم دیکھتے ہیں لڑکی کے والدین نکاح سے برسوں قبل سے جہیز اور جوڑے کی رقم جوڑ کر رکھتے ہیں، جی لیکن مسلم معاشرے میں یہ تصور نہیں ہے کہ کسی ماں نے یا کسی والد نے اپنے بیٹے کا مہر نکاح سے برسوں پہلے جمع کروایا ہو، جی جمع کر کے اس کو دینے کی ترغیب دی ہو۔ اور یہ جتنا بھی مہر جو متعین کرتے ہیں وہ سب بزرگ کرتے ہیں گھر کے، نہ جبکہ دونوں کی زوجین کی مرضی ہونی چاہیے اس میں، تو ان کی رضامندی نہیں ہوتی ہے، جی والدین یا سرپرست اور والدہ کی تو بالکل بھی اس میں نہیں ہوتا دخل، مرد حضرات ہی کرتے ہیں۔ تو جس طرح سروے میں جب ہم نے یہ پوچھا تھا ان سے کہ کیا مرد حضرات سے کہ آپ کے مہر کی جو رقم ہے متعین کرتے وقت آپ سے کچھ پوچھا گیا، تو 80% سے زائد نے کہا کہ نہیں، ہمارے بزرگوں نے ہی طے کر دیا۔ تو دینے والے کو اور لینے والے کو دونوں کو معاملہ طے کرنا ہے، جی بالکل۔ تو یہ نہیں ہوتا، جو بزرگ طے کر دے بس وہ ادا کر دیا جائے گا۔ مہر کی عدم ادائیگی کے کیا اسباب نظر آتے ہیں؟ بہت سارے اسباب ہیں، جن میں سے تجزیے کے بعد جو اہم چند اسباب میں آپ کے سامنے رکھوں گی، جی تو اس میں سب سے جو بڑی اہم بات ہے مسلم معاشرے میں تعلیم کی کمی، شرعی و دستوری حقوق سے عدم واقفیت، مذہبی کلچر پر اثر انداز ہونے والے غیر مذہبی اثرات، جی اور خواتین کا اپنے حقوق سے دستبرداری، لاپرواہی، یہ اہم اسباب ہیں جو مسلم خواتین کے اس حق کو متاثر کر رہے ہیں۔ جی آپ کی کتاب ہے حق مہر اور اسلامی نظریات اور موجودہ صورتحال، اس میں قرآن کی روشنی میں کچھ تھوڑا سا ذکر کریں۔ قرآن میں حق مہر کا تصور تو بہت بہتر طریقے سے بتا دیا گیا۔ لفظ مہر قرآن میں استعمال نہیں ہوا، اس کے بجائے صدقات، اجور کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ سورۃ البقر آیت نمبر 228، سورۃ النساء آیت نمبر 4، 10، 24، سورۃ الممتحنہ آیت نمبر 10، سب میں تفصیلاً ذکر ہے، حتیٰ کہ قرآن میں اس کے لیے لفظ خنتار کا استعمال کیا ہے، ڈھیر سارا مال، اگر ڈھیر سارا مال بھی تم نے دے دیا ہو تو واپس نہ لو، علیحدگی کی صورت میں۔ تو قرآن میں جو تصور ملتا ہے وہ تحفے کا تصور ملتا ہے، جی خواتین کے لیے ایک تحفہ ہے جو مرد اپنی نئی زندگی کی شروعات میں خواتین کو دے کر یہ بتانا چاہتا ہے کہ میں اسی طرح محبت سے زندگی بھر تمہارے ساتھ پیش آؤں گا اور تمہاری ضرورتوں کا میں خیال رکھوں گا۔ یہ ایک تحفہ ہے، نہ کہ عوض یا معاوضہ، جیسا کہ لوگ اکثر نظریات پائے جاتے ہیں کہ یہ عوض ہے، بدلہ ہے، جی تو اس میں ایسا کوئی تصور نہیں ہے قرآن اور حدیث میں، بلکہ یہ اس کو تحفے سے شمار کیا گیا ہے۔ جی دیکھیے، جب مہر کی بات ہو رہی ہے اور خواتین اور مرد دونوں کی بات ہے، کیونکہ اس میں دونوں کی شمولیت ہے، تو میں ایک چیز آپ سے اس کی وضاحت چاہوں گا کہ کیا ایسا ہی ہوتا ہے کہ مرد حضرات جو ہے ان پر دباؤ ڈالتے ہیں یا کہ مہر کی ادائیگی مکمل نہیں کرنا چاہتے یا نہیں دینا چاہتے، یا کہ خواتین کی بھی اس میں شمولیت ہوتی ہے کہ وہ سمجھوتا اس سے کر لیتی ہیں کہ نہیں، کیونکہ میرے مطالعے میں کچھ باتیں یہ بھی سامنے آئی ہیں کہ
कभी कभी ऐसा भी होता है कि वो मतलब वो एक जो रिश्ता होता है ना, उस रिश्ते को मद्देनज़र रखते हुए वो उस चीज़ को अवॉइड जैसे करती हैं कि क्योंकि मेरा शौहर है तो वो महर को उतना जो है अहमियत उस तरीके से नहीं देती हैं, तो उससे थोड़ा सा। जी, तो दोनों का शामिल है इसमें। एक तो ख़वातीन में शऊर नहीं है कि वो हक़ को लें और मांगे जी, और दूसरी बात मैंने अभी नफ़क़े से जोड़ने की बात की थी आपको कि जी नफ़क़े के साथ जोड़कर जो है ख़वातीन ये समझती हैं कि मर्द ज़िंदगी भर हमारी देख रेख कर रहे हैं तो हम मांगें क्यों। इसी तरह मर्द को भी ये जिम्मेदारी नहीं है कि वो अदा कर दें जी, उनके अंदर भी शऊर की कमी है कि वो अपने इस हक़ को समझें जिसको अदा ना करने पर जानी कहा गया, जी, जिसको अदा ना करने पर मखरूज कहा गया, जी, वो एक हक़ ना अदा करके वो कितने गुनाहों का मुर्तकिब हो रहा है, धोखादही कर रहा है, जुल्म कर रहा है और मखरूज होकर मरने का गुनाह कर रहा है। जी, तो ख़वातीन मर्द एक तरह से उनके ऊपर डर होता है अदम तहफ़्फ़ुज़ का, तो वो अदम तहफ़्फ़ुज़ के सबब मुतालिबा नहीं करती। जी, अभी कभी ज़रूरत पड़ जाए और अगर वो मांग भी ले तो उनके साथ जो मर्द हजरात का जो रवैया होता है वो तशद्दुद वाला हो जाता है। जी, तुम्हें खलासी दे दूँ और जो है मैं तुम ले लो रकम। सर्वे में हमारे पास जी, 35% से ज़ायद ख़वातीन ने बताया कि जब भी हमने मुतालिबा किया तो मर्द की जानिब से जुल्म और तशद्दुद में इजाफा ही हमने देखा है। इसकी वजह से हम खामोश रहे। तालीम तो आम हो रही है मर्द हजरात में हो कि ख़वातीन में, लेकिन हुकूक से वाक़फ़ियत कम है, जी, चाहे वो शरई हो चाहे वो दस्तूरी हो। दोस्तों, हम अपने मेहमान डॉक्टर आयशा जबीन का शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमारे लिए अपना कीमती वक्त निकाला और अपनी किताब के मुतालिक अहम मालूमात फराहम की। आपका भी बेहद शुक्रिया, जी, यूनिवर्सिटी का भी शुक्रिया और आप तमाम का शुक्रिया कि मुझे इस नाचीज़ को यहाँ बुलाया। आप सबका बेहद बेहद शुक्रिया। दोस्तों, आपने डॉक्टर आयशा जबीन को सुना, इसके लिए आपका शुक्रिया। IMC के प्रोग्राम मीट द ऑथर में फिर मिलेंगे किसी नए मुसन्निफ, नए मेहमान के साथ। खुदा हाफिज। आप सुन रहे थे मीट द ऑथर, रेडियो मानो 90.0 FM का बुक रिव्यू शो। दिस इज रेडियो मानो 90.0 FM। चलो बात करके देखते हैं।